बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ पॉइंट टीचरी पर आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हमें ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है कि 22 जुलाई से जो है BA BSc पार्ट 2 के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स ऑनलाइन होने जा रहे हैं, उसी मुनासबत से हम आपको ऑनलाइन पेपर्स की तैयारी करवा रहे हैं, जिसमें हमने आपको BA और BSc इंग्लिश की, इस्लामियात इख्तियारी की, अरबिक की जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है, और इसी तरह आज हम एक नया सब्जेक्ट लेकर आए हैं, वो है साल चहारम के लिए पार्ट 2 के स्टूडेंट्स के लिए फ़ारसी यानी कि पर्शियन के स्टूडेंट्स की काफ़ी ज़्यादा फरमाइश थी कि मैम आप हमें पर्शियन के जो है MCQs करवाएं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज इनके लिए जो है पर्शियन के स्टूडेंट्स के लिए हम लेकर आए हैं हिस्सा नसर में से हम पहला चैप्टर लेकर आए हैं, इंतखाब सियासतनामा हिस्सा मरूसी यानी कि MCQs। तो डियर चलते हैं अब हम MCQs की तरफ। दिल्ली के बादशाहों और दूसरे बादशाहों में से कोई बादशाह डैश से ज़्यादा आगाह और होशियार नहीं था। तो हमारे पास 4 ऑप्शन है: मोहम्मद बिन कासिम, आज़ादुद्दौला, टीपू सुल्तान, बहादुर शाह जफ़र। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। डियर स्टूडेंट, अब हम नेक्स्ट MCQs पढ़ते हैं। एक दिन डैश ने इसे लिखा कि इस मुहिम में जिस पर आपने बंदे मुझको भेजा, जिसमें शहर के दरवाजे से बाहर आया हूँ, राहगीर, न्यूज़ ब्रेकर, खबर रसा, इनमें से कोई नहीं। तो खबर रसा। तो डियर स्टूडेंट्स, आप ये थोड़ा सा लिखते रहें और स्टोरी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि एक ऐसा शख्स जो अमानत में खयानत करता है और आखिरकार बादशाह उस काजी को सज़ा देता है कि वो इस ज़ईफ़ुल उम्र में होने के बावजूद भी उसने बेईमानी की। लेकिन बेईमानी जो उसने की, लेकिन इसका रीज़न था कि एक आदमी था, वो यहाँ से बीमार हो गया था। उसने फिर एक तवील दास्तान सुनाई अपने साथी को, जिसमें उसने बताया था कि मैं एक बाहर के मुल्क, अगर अल्लाह ने मुझे तंदुरुस्ती दी तो मैं हज करने जाऊँगा। इसी तरह जब अल्लाह ताला उसको तंदुरुस्ती देता है तो वो शख्स हज करने के लिए चला जाता है, लेकिन वो अपनी सारी जायदाद गरीबों में बांट देता है। लेकिन तांबे के 2 लोटे जो होते हैं, वो एक काजी ऐसा शख्स ढूंढता है जो उसकी अमानत को वापस कर दे। तो वो काजी ही वो शख्स था जो उसकी अमानत वापस कर सकता था। लेकिन जब वहाँ पर जाता है तो रूम के कुछ लोग उसे जंगजू जो हैं गिरफ्तार कर लेते हैं और आखिरकार 10 साल बाद उस शख्स को रिहा कर देते हैं। ऑप्शन जो 4 है, हम MCQs की तरफ चलते हैं। इसने कहा मेरी डैश है, जब मैं इस शहर से निकल गया तो छोटी हो गई। दास्तान कलील, दास्तान सलील के साथ, और अलीफ और बे। तो दास्तान तवील है जो है, इसकी दास्तान तवील हो गई थी। वो शख्स उसको अपनी कहानी बताता है, जिसमें बता रहा था कि जब मैं 10 साल बाद वापस आया तो काजी ने मुझे सामान देने से इनकार कर दिया। इसने कहा जान लो कि मैं फलां डैश का बेटा हूँ। तो इसका राइट आंसर है ताजर का बेटा हूँ। जब मेरा बाप वफात पा गया तो मैं चंद साल तक मनमानी ऐशो इशरत में मशगूल था। फिर मुझे शदीद डैश हो गई। तंदुरुस्ती, बीमारी लाहक, शदीद बीमारी, इनमें से कोई नहीं। तो उस शख्स को बीमारी लाहक हो गई थी, जो शख्स अपनी कहानी सुनाने जा रहा है। बीमारी के दौरान मैंने अल्लाह ताला से मिन्नत मांगी कि अगर इस बीमारी से निजात हासिल कर लूँ तो मैं डैश करूँगा, तो हज और जहाद करेगा। इसका राइट आंसर है। फिर खुदाए जुल जलाल ने मुझे डैश दी, शफा दी। मेरे पास जिस कदर कनीज़ और ग़ुलाम थे, मैंने सब डैश कर दिए। तो कैद कर दिए, आज़ाद कर दिए, रिहा कर दिए, इनमें से कोई नहीं। तो वो शख्स तमाम जो अपने कैदी और कनीज़ होते हैं उन सब को आज़ाद कर देता है, क्योंकि उसने वादा किया था अपने अल्लाह से कि अगर मैं ठीक हो गया तो मैं इन सब को आज़ाद कर दूँगा। मेरे पास जिस कदर सामान और खेत थे, मैंने सब डैश दिए, फ़रोख्त कर दिए, बेच दिए, ख़रीद लिए, या फिर इसमें से कोई भी नहीं, या तीनों राइट हैं। तो बेच दिए इस शख्स ने तमाम चीज़ें। डैश दिनार नकद इकट्ठे कर लिए, 50,000 दिनार जो थे उसने इकट्ठे कर लिए। बस मैं गया और डैश के लोटे खरीद लिए। तो इसमें तांबे के लोटे, जैसा कि हम आपसे कहानी भी बता रहे हैं कि वो शख्स ने सारी जायदाद बेचकर तांबे के 2 लोटे खरीद लिए। अब इन्हें किसी के पास रखना चाहिए। मेरा दिल पूरे शहर में डैश पर मुतमिन हुआ, यानी कि काजी पर वो शख्स मुतमिन हुआ
کہ میں یہ قاضی ہی وہ شخص ہے جو میرے واپس لوٹنے پر میری امانت مجھے واپس کر دے گا۔ ایماندار شخص اس نے ڈھونڈ لیا۔ وہ حاکم اور ڈیش آدمی ہے، عالم آدمی تھا جو وہ قاضی تھا۔ اس نے کہا تمام امیدیں نا امیدی کے بعد ہیں، تو غلام مرد، آزاد مرد، قید مرد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو آزاد مرد جو ہے اس نے کہا تھا کہ تمام امیدیں نا امیدی کے بعد ہیں۔ جاسوس نے ماجرا کس پر لکھا؟ تو جاسوس نے اپنا ماجرا کاغذ پر لکھا تھا۔ کس نے کہا تو دل خوش رکھ کیونکہ یہ ایسا کام ہے جو مجھے آن پڑا ہے نہ کہ تجھے، اور وہ میرا مقررہ کردہ ہے۔ تو ازداد الدولہ جو بادشاہ تھا وہاں کا، اس کا آپشن بے رائٹ آنسر ہے۔ تو یہ اس کا وہاں کا بادشاہ تھا جو انصاف کے لیے مشہور تھا۔ ازداد الدولہ سوچتا رہا کہ اس مال کو ڈیش سے باہر نکالے۔ قاضی کے ہاتھ، ڈاکٹر کے ہاتھ، استاد کے ہاتھ ان میں سے کوئی نہیں، تو قاضی کے ہاتھ اس نے مال کو باہر نکوالا۔ مجھے تدبیر کرنی چاہیے کہ یہ خیانت ڈیش پر ثابت کر دوں، تو اس کا رائٹ آنسر ہے قاضی پر۔ اس بات کو ڈیش گزر گئے، اس بات کو 2 ماہ گزر چکے تھے۔ بادشاہ نے خادم سے کہا آرام سے اٹھو اور خزانے میں جاؤ، خالص سونے کے ڈیش لاؤ۔ تو وہ 200 دینار لے کر آتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ کلیئر کر لیجیے گا کہ کتنے دینار تھے، کتنے اس کے پاس تھے اور کیا اس نے خریدا تھا، یعنی کہ اس نے 2 لوٹے خریدے تھے۔ دینار جو بادشاہ نے نکوالے تھے وہ 200 دینار تھے، اور جو جائیداد بیچ کر باہر گیا تھا 50,000 دینار اس نے اکٹھے کیے تھے۔ کس نے کہا قاضی کو ننگے سر اور پاؤں میں دستار ڈال کر میرے پاس لاؤ؟ تو جو بادشاہ سلامت تھے ازاد الدولہ، انہوں نے یہ حکم دیا تھا۔ ازاد الدولہ قاضی پر چیخا اور کہا تو ڈیش اور حاکم آدمی ہے، بوڑھا اور عالم آدمی تھا، جس کی وجہ سے جو شخص تھا اس کو یہ دے کر گیا تھا تمام چیزیں کہ وہ واپس آنے پر مل جائیں گی، لیکن اس کو کمزور شکل دے کر اس نے یہ دینے سے انکار کر دیا۔ میں نے اس پر اعتماد کیا کہ وہ کسی حالت میں ڈیش نہیں کرے گا، تو خیانت نہیں کرے گا۔ ایک بہت بڑی وفاداری جو انسان اپنے ضمیر سے کرتا ہے، جب ہمارا ضمیر ہمیں غلطی کرنے کی اجازت جب تک نہیں دیتا، جب تک ہمارا خود دل نہ کرے، تو امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے، تاکہ زندگی کے کسی بھی مقام پر ہمیں قسم اٹھا کر نہ کہنا پڑے، بلکہ ہماری زبان ہی اتنی اعتبار والی ہو کہ ہمیں کوئی قسم اٹھانی نہ پڑے۔ تو امانت میں خیانت کرنے والا نہ ہی تو وہ اپنے گھر والوں کی نظر میں بہترین ہوتا ہے، اور نہ ہی وہ باہر ایک معاشرے میں ایک کامیاب شخص قرار پاتا ہے، کیونکہ انسان کو زندگی میں ہر چیز واپس مل جاتی ہے، سوائے اعتماد بناتے بناتے انسان دوسروں کی نظروں میں تو گر جائے تو نہیں اٹھ سکتا، لیکن پہاڑ سے گرا شخص ایک دن ضرور اٹھ جاتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم کس طرح دوسروں کی نظروں میں اپنا مقام اور معیار بنائے رکھتے ہیں۔ میں نے امانت قاضی کے حوالے کی اور فریضہ حج ادا کیا اور ڈیش کیا۔ مکے سے مدینے چلا گیا تھا وہ شخص قاضی کو امانت دے کر۔ وہاں سے میں سرزمین ڈیش کا رخ کیا، تو روم کے وہاں کے لوگوں نے اسے گرفتار کر لیا تھا۔ یہ چیز بھی آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ چند سال جنگ میں حصہ لیا اور جنگ میں کافروں کے ہاتھوں ڈیش ہو گیا، گرفتار ہو گیا تھا یہ شخص وہاں پر جا کر۔ کتنے سال قید میں رہا وہ شخص؟ تو 4 سال تک وہ آدمی قید میں رہا تھا۔ میرا دل اس بات پر قوی تھا، یعنی کہ مضبوط تھا، یا جب ہمارا ارادہ کسی پر پکا ہو جاتا ہے کہ میں نے ڈیش بغداد کے قاضی کے پاس رکھوائے ہیں، تو 20,000 دینار جو تھے اس نے قاضی کے پاس رکھوائے تھے۔ 10 سال بعد جب قاضی کے پاس گیا اور کہا وہ امانت جو تیرے پاس ہے مجھے اس کی ضرورت ہے، تو قاضی کہاں گیا؟ وہ اٹھا اور حجرے میں چلا گیا، یعنی کہ قاضی نے اس کا سامان واپس کرنے سے انکار کر دیا اور جا کر حجرے میں بیٹھ گیا۔ جب جاسوس نے تمام ماجرا سنا تو اس کے دل کو ڈیش ہوا، بہت افسوس ہوا، بہت افسوس کے ساتھ کہ کچھ شخص جو ہیں امانت میں کس طرح خیانت کر دے بیٹھتے ہیں، اور وہ نہیں سوچتے کہ شاید ہمارے آنے والا وقت جو ہے یہ مکافات عمل ہے، یہ ضرور واپس آئے گا، اور اس شخص کو کا بادشاہ نے سب کے سامنے
اس کے جو لوازمات تھے اتروا کر اسے مومر شخص قرار دیتے ہوئے بھی امانت میں خیانت کی اور اس کی امانت واپس نہیں کی۔ تو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکے سے مدینے کی طرف ہجرت کا حکم آیا تھا تو وہ حضرت علی کو تمام امانتیں سونپ کر چلے گئے تھے کہ میں اگر یہاں سے چلا جاؤں تو تم باقی لوگوں کو امانت دے دینا، کہیں لوگ مجھے یہ نہ کہیں کہ میں نے امانت میں خیانت کر لی ہے۔ تو ہمارے پاس ایک بہت بڑے جو ہیں قاضی جو ہیں، رہنما ہیں، ہمارے پیروکار ہیں، حسوہ حسنہ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ تو انہی کے نقش قدم پر چل کر ہم سب ایک کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں، اور یہ ایک سبق ہی نہیں بلکہ ایک بک کا لیسن ہی نہیں بلکہ ہماری پوری زندگی بنانے میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے، جس میں ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ ایک زندگی گزارنے کا معیار کیا سے کیا ہو سکتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتی ہوں کہ یہ ایک چھوٹی سی ہیلپ اور کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا اور نیوز پوائنٹ HD کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بیل آئیکن پر کلک ضرور کر دیجیے گا، کیونکہ آپ کو اب انشاءاللہ مختلف سبجیکٹس کے MCQs ملتے رہیں گے۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔